ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتدرون ما المفلس؟ قالوا المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع فقال صلى الله عليه وسلم المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة ويأتي قد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وضرب هذا وسفك دم هذا فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته فإن فنيت حسناته أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار رواه مسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما رب زدني علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم حاضرین عزیز دوستو محترم نوجوانوں اللہ تبارک و تعالی کا شکر اور احسان اور اس کی توفیق سے اللہ تبارک و تعالی کے نازل کردہ دین کے تعلق سے کچھ باتیں عرض کرنے کی جسارت کر رہا ہوں میرے لیے بڑی سعادت اور خوش نصیبی کی بات ہے کہ مجھ جیسا ایک چھوٹا سا طالب علم آپ سے ہم کلام ہونے کی جرات کر رہا ہے مجھے ایک موضوع دیا گیا ہے کہ مفلس کسے کہتے ہیں اگر آپ سے بھی یہ سوال کیا جائے کہ آپ مفلس کسے سمجھتے ہیں مفلس کے تعلق سے آپ کا تصور کیا ہے معاشرے میں سوسائٹی میں آپ کے گاؤں میں آپ کی بستی میں آپ کے محلے میں مفلس کسے کہا جاتا ہے قلاش کسے کہا جاتا ہے تو شاید کہ ہم میں سے ہر شخص کا ایک ہی جواب ہوگا کہ ہم میں سے مفلس وہ انسان ہے جس کے پاس مال و متاع نہ ہو دنیاوی ساز و سامان نہ ہو جس کے پاس کھانے پینے کی چیزیں مہیا نہ ہوں جس کے پاس رہنے کے لیے گھر نہ ہو گویا کی زندگی گزارنے کے جو وسائل ہیں جو لوازمات ہیں ہمارے پاس مہیا نہیں ہیں موجود نہیں ہیں معاشرے میں سوسائٹی میں اسی انسان کو قلاش اور مفلس کہا جاتا ہے صحابہ کے بھی یہاں یہی تصور تھا
صحابہ کرام بھی مفلس اسی انسان کو سمجھتے تھے جس کے پاس درہم و دینار نہ ہو، دنیاوی متاع، دنیاوی ساز و سامان نہ ہو، اس کی معاشرتی زندگی انتہائی کمزور ترین ہو۔ معاشرے میں ایسے انسان کو مفلس کہا جاتا ہے، فقیر کہا جاتا ہے، قلاش کہا جاتا ہے، نادار غریب کہا جاتا ہے۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک انداز تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا، علماء تربیت کہتے ہیں کہ اگر آپ کسی چیز کو اہمیت دینا چاہتے ہیں اور اپنے سامعین کی توجہ کو اپنی طرف مبذول کر کے اپنی بات کو کہنا چاہتے ہیں تاکہ آپ کی بات کو آپ کا سامعین صحیح معنوں میں سن سکے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو سوال کے ذریعے مخاطب کیا کرتے تھے۔ سوال کرنے کے بعد انسان چوکنا ہو جاتا ہے کہ آخر کس چیز کے بارے میں ہم سے پوچھا جا رہا ہے، کیا سوال ہو گیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے۔ اگر میں آپ سے سوال کروں، آپ سارے لوگ چوکنا ہو جائیں گے، متنبع ہو جائیں گے کہ آخر کیا بات پوچھی جا رہی ہے۔ تو کہا جاتا ہے کہ اگر آپ اپنی بات کو کسی کے سامنے پیش کرنا چاہتے ہیں تو کبھی کبھی صیغۂ تخاطب، کبھی کبھی صیغۂ سوال بہت زیادہ مؤثر ہوتا ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کی توجہ کو اپنی طرف پھیرنے کے لیے آپ نے اسے سوال کیا، اتدرون ما المفلس، اے میرے صحابہ کیا آپ جانتے ہیں کہ مفلس کسے کہا جاتا ہے؟ تو صحابہ کرام کا بھی دوستو ایک جواب تھا، المفلس فینا من لا درہم لہ ولا متاع، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مفلس ہم میں سے وہ انسان ہے، ہم اسے مفلس سمجھتے ہیں جس کے پاس درہم و دینار نہ ہو، جیسا کہ آج ہمارا تصور ہے۔ لیکن دوستو شریعت میں جو مفلس کا جو تصور ہے، چونکہ انسان کا دماغ سب سے پہلے مال و متاع کی طرف جاتا ہے، آج بھی ہمارا جاتا ہے، اس لیے سوال کا جواب یہی نکلا ہر کسی سے، لیکن شریعت نے مفلس کسی اور کو سمجھا ہے۔ اس لیے کہ شریعت کی نگاہ میں ہر چیز سے مقدم آخرت ہوا کرتی ہے، ہر چیز کو شریعت میں اخروی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے کہ کس عمل کے نتیجے میں ہماری آخرت سنورنے والی ہے، آخرت بننے والی ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، المفلس من امتی من یأتی یوم القیامۃ بصلاۃ وصیام وزکاۃ، آپ نے فرمایا کہ اے میرے صحابہ، مفلس وہ انسان نہیں ہے جس کے پاس درہم و دینار نہ ہو۔ اس لیے کہ دوستو یہ دنیا چند روزہ ہے، اسے ہر حال میں گزرنا ہی گزرنا ہے، اسے فنا ہی فنا ہونا ہے، کل من علیہا فان ویبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، اس دنیا کے لیے فنا ہے، اس دنیا کے لیے بقا نہیں ہے، اگر بقا ہے دوستو تو صرف اور صرف اخروی زندگی کے لیے بقا ہے۔ یہ دنیا ہر حال میں گزر جانے والی ہے، مالداروں کی بھی زندگی گزرتی ہے، فقیروں کی بھی زندگی گزرتی ہے، جو لوگ محلوں میں زندگی گزارتے ہیں ان کی بھی زندگی گزرتی ہے، جو چھوپڑیوں میں زندگیاں گزارتے ہیں ان کی بھی زندگی گزرتی ہے، بس فرق ہے۔ لیکن آپ سے اسی موقع پر یہ بھی بات بتا دوں دوستو کہ جھوپڑیوں میں زندگی گزارنے والا، ہم اس کی قیمت کو نہیں پہچانتے۔ کسی فقیر نے کسی بادشاہ سے ایک جواب دیا تھا، لو عرفت الملوک ما نحن فیہ لجالدونا بالسیوف، کہ اگر ان بادشاہوں کو پتہ چل جائے محلوں میں زندگی گزارنے والوں کو، منصب پر رہنے والوں کو، کرسی میں زندگی گزارنے والوں کو، دولت والوں کو اگر پتہ چل جائے کہ ہماری زندگی کیسی عیش کی زندگی ہے، ان جھوپڑی والوں کو اپنے سکون کے لیے، اپنی نیند کے لیے دوائیں نہیں کھانی پڑتی ہیں دوست، اس لیے کہ اسے کسی چیز کا خوف نہیں ہوتا ہے۔ لو عرفت الملوک ما نحن فیہ لجالدونا بالسیوف، اگر بادشاہوں کو ہماری عیش و عشرت کا اندازہ ہو جائے تو ہمیں تلواروں سے ہمارے کوڑے ماریں گے، تلواروں سے ہمارا وہ سامنا کریں گے، کوڑوں سے مار لگائیں گے۔ لیکن زندگی ہماری بھی گزرتی ہے، زندگی ان کی بھی گزرتی ہے، بس فرق یہ ہے کہ ہماری کچھ پریشانیوں کے ساتھ زندگی گزر جاتی ہے، ہماری زندگی تنگی کے ساتھ گزر جاتی ہے، اور وہ ظاہری طور پر خوشی کی زندگی گزار کے چلے جاتے ہیں ظاہری طور پر۔ لیکن اسلام کہتا ہے کہ مفلس حقیقت میں وہ ہے جو قیامت کے دن نماز لے کر کے آئے گا، روزہ لے کر کے آئے گا، اور زکوٰۃ لے کر کے آئے گا۔ محدثین کہتے ہیں دوستو کبھی کبھی ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ نمازیں پڑھتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، لیکن وہ زکوٰۃ ہو سکتا ہے مقبول نہ ہوتی،
آپ لوگوں نے دوستو بزرگوں سنا ہوگا کہ بہت سارے خیرات کرنے والے، صدقات و خیرات کرنے والے قیامت کے دن آئیں گے اور ان کو ان کے منہ کے بل جہنم رسید کیا جائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ کہے گا تم نے خرچ کیا تھا لیکن میری رضا کے لیے خرچ نہیں کیا تھا. نمازیں لے کر کے آئیں گے، کتنے ہی لوگ ہیں جن کی نمازوں کو ان کے چہروں پہ مار دیا جائے گا. قرآن کہتا ہے فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون، جہنم ہے، ویل ہے، تباہی ہے، دردناک عذاب ہے نمازیوں کے لیے جو نمازیں بھی پڑھتے ہیں لیکن نمازوں کو دکھاوے کے لیے پڑھتے ہیں، نمازوں کو صحیح طریقے سے ادائیگی نہیں کرتے ہیں، ان کے لیے بھی جہنم ہے. لیکن محدثین کہتے ہیں دوستو کہ وہ نمازی نہیں جو غیر مقبول نمازیں لے کر کے آئے گا، وہ زکوٰۃ ادا کرنے والا نہیں جو غیر مقبول زکوٰۃ لے کر کے آئے گا، نہیں، ہرگز نہیں. بلکہ افسوس کی بات تو یہ ہے کہ وہ انسان مقبول زکوٰۃ لے کر کے آئے گا، مقبول نمازیں لے کر کے آئے گا، مقبول روزے لے کر کے آئے گا. اس حدیث کے بارے میں وہ محدثین کہتے ہیں یأتی یوم القیامۃ بصلاۃ وصیام وزکاۃ ویأتی قد شتم ھذا، یعنی نماز بھی مقبول ہے، ہماری زکوٰۃ بھی مقبول ہے، ہمارا روزہ بھی مقبول ہے، لیکن اس کے باوجود ہماری یہ نمازیں، ہماری یہ زکوٰۃ، ہمارا یہ روزہ ہمیں فائدہ نہیں پہنچا سکے گا. نمازوں کا انبار ہونے کے باوجود، زکوٰۃوں کا انبار ہونے کے باوجود، روزوں کے انبار ہونے کے باوجود، یہ ساری کی ساری چیزیں مقبول ہونے کے باوجود انسان جہنم رسید کر دیا جائے گا اپنے کرتوت کے نتیجے میں، اپنے اعمال کے نتیجے میں. ایسے انسان کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مفلس قرار دیا. آپ نے فرمایا ویأتی قد شتم ھذا، جس کو ہم لوگ بہت ہی معمولی سمجھتے ہیں. ہمارے یہاں ایک تصور ہے کہ نمازی، نماز پڑھنے والا، زکوٰۃ ادا کرنے والا، حج کرنے والا، صدقات و خیرات کرنے والا، ہم نے اس کو ایک حصے میں رکھ دیا ہے، معاملات کو ایک حصے میں رکھ دیا ہے. اس لیے ہمارے ماحول میں، خاص طور پر یوپی میں، تبصرہ کیا جاتا ہے کہ ایسی نماز پڑھنے سے کیا فائدہ، نمازیں بھی پڑھتے ہیں جھوٹ بھی بولتے ہیں، نمازیں بھی پڑھتے ہیں تکلیفیں بھی دیتے ہیں، نمازیں بھی پڑھتے ہیں غیبت بھی کرتے ہیں، چغل خوری بھی کرتے ہیں، مسلمان بھائی کو ستاتے بھی. ایک تصور ہے، چونکہ اس نمازی نے اسلام کے تصور کو صحیح طور پر سمجھا ہی نہیں. دوستو اسلام صرف نماز پڑھنے کا نام نہیں، اسلام صرف زکوٰۃ کی ادائیگی کا نام نہیں، اسلام صرف روزے رکھنے کا نام نہیں، اسلام حج کی ادائیگی کا نام نہیں، اسلام صرف اللہ کے راہ میں جہاد کرنے کا نام نہیں. اسلام مکمل ایک نظام حیات ہے، اسلام کے سارے فرامین پر صحیح معنوں میں عمل پیرا ہونے کی ضرورت ہے. نہیں تو یہ ہماری نمازیں، ہمارے یہ روزے، ہمارے یہ صدقات و خیرات، ہمارا یہ حج ہمیں کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکے گا، جس کو ہم لوگ معمولی سمجھتے ہیں. آپ نے فرمایا ویأتی قد شتم ھذا، بہت معمولی سی بات، آئے گا یہ ساری کی ساری چیزیں، لیکن قد شتم ھذا، فلاں کو گالیاں دی ہوں گی، وقذف ھذا، کسی پر بہتان لگایا ہوگا، واکل مال ھذا، کسی کا مال کو ناجائز ہڑپ کیا ہوگا، وسفک دم ھذا، کسی کا ناجائز خون بہایا ہوگا. فیعطى ھذا من حسناتہ وھذا من حسناتہ، قیامت کے دن آپ جانتے ہیں دوستو یہ دنیا کے محکمہ نہیں، جہاں پر آپ کی زبانوں کی طاقت کے بلبوتے پر فیصلے کیے جائیں، دستاویز کے بلبوتے پر فیصلے کیے جائیں، نہیں، وہاں تو حکم کے طور پر احکم الحاکمین ہوگا، جو ہمارے سینوں کے رازوں کو بھی جانتا ہے، دلوں کو بھی جانتا ہے، ہمارے آنکھوں کے اشاروں کو بھی جانتا ہے. اور جس دن دوستو صرف ہمارا رب احکم الحاکمین ہی نہیں، اس دن اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے اعضاء و جوارح کو تمہارے اعمال کے خلاف گواہ بنائے گا. یوم تشہد علیہم السنتہم وایدیہم ارجلہم بما کانوا یعملون، ہو سکتا ہے دوستو کہ آج ہم اپنی زبان کے بلبوتے، اپنی طاقت کے بلبوتے، اپنے روب داب کے بلبوتے، اپنی سیاست کے طاقت کے بلبوتے، ہو سکتا ہے کسی حق کو منوا لے جائیں، لیکن قیامت کے دن تو انصاف کے کٹہرے میں کھڑا ہونا ہے، جہاں انصاف کا ترازو قائم کیا جائے گا، اور جہاں پر صرف احکم الحاکمین ہی نہیں بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ دوستو تمہارے اعضاء اور جوارح کو گواہ بنائے گا، تمہارے اعضاء اور جوارح گواہی دیں گے. یوم تشہد علیہم السنتہم وایدیہم ارجلہم بما کانوا یعملون، یاد کرو اس دن کو جس دن تمہارے خلاف تمہاری یہ زبان گواہی دے گی، جس دن تمہارے خلاف تمہارے یہ ہاتھ گواہی دیں گے، جس ہاتھ سے تم نے زیادتی کی ہے، جس ہاتھ کا استعمال کرتے تم نے کسی کا ناجائز مال غصب کیا ہے، جس ہاتھ کے ذریعے سے تم نے دوسروں کے مال کو حاصل کیا ہے ناجائز طریقے سے،
یہ ہاتھ تمہارے خلاف گواہی دے گا، تمہارے یہ پیر تمہارے خلاف گواہی دیں گے۔ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا، یہ انسان اپنے چمڑے کو اپنے ذات کو مخاطب کرتے ہوئے کہے گا وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا، اے میرے چمڑے، اے میرے جسم کے اعضاء و جوارح، میرے خلاف گواہیاں تم کیوں دے رہے ہو؟ وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا انتقنا الله الذي انتق كل شيء، کہیں گے کہ آج ہمارے اس رب نے ہمارے ان اعضاء و جوارح میں قوت گویائی عطا فرمائی ہے جس نے ہر چیز کے اندر قوت گویائی عطا فرمائی تھی۔ تمہارے یہ چمڑے گواہی دیں گے تمہارے خلاف، تمہاری یہ زبان گواہی دے گی تمہارے خلاف، تمہاری یہ نگاہیں گواہی دیں گے تمہارے خلاف، تمہارے یہ ہاتھ گواہی دیں گے تمہارے خلاف، تمہارے یہ پیر تمہارے خلاف گواہی دے گا۔ دوستو، جہاں چل کر کے تم نے غلط کام کیے تھے وہاں انصاف کا ترازو قائم ہونے والا ہے۔ وَأَكَلَ مَالَ هَذَا وَسَفَكَ دَمَ هَذَا، کسی کا ناجائز خون بہایا ہوگا، سارے کے سارے شکوا کرنے والے کل قیامت کے دن انصاف لینے کے لیے کھڑے ہو جائیں گے۔ دوستو، وہاں انصاف قائم کیا جائے گا، انصاف ملنا ہی ملنا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لَتُؤَدُّنَّ الْحُقُوقَ إِلَىٰ أَهْلِهَا حَتَّى يُقَادَ لِلشَّاةِ الْجَلْحَاءِ مِنَ الشَّاةِ الْقَرْنَىٰ، تم ضرور بالضرور لوگوں کے حقوق کو ادا کرنے ہی والے ہو، ایک دن ضرور بالضرور تمہیں انصاف کے کٹہرے میں کھڑا ہونا پڑے گا اور تمہیں حقوق کی ادائیگی کرنی ہوگی۔ آج اس دنیا میں آنکھیں بند کر کے لوگوں کے حقوق کو ہضم کر کے چلے جاؤ، لیکن کل تو انصاف ہونا ہی ہونا ہے۔ لَتُؤَدُّنَّ الْحُقُوقَ إِلَىٰ أَهْلِهَا حَتَّى يُقَادَ لِلشَّاةِ الْجَلْحَاءِ مِنَ الشَّاةِ الْقَرْنَاءِ، انسانوں کی بات تو بہت دیگر، حیوانوں کو بھی انصاف کے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے گا۔ اگر سینگ والی بکری نے بغیر سینگ والی بکری کو مارا ہے تو قیامت کے دن بغیر سینگ والی بکری کو انصاف دلایا جائے گا، اور سینگ والی بکری قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں اپنا حق حاصل کرے گی۔ دوستو، یہ تو حیوانوں کی بات ہے جو مکلف نہیں بنائے گئے، آپ انسانوں کی بات، سارے کے سارے شکوا کرنے والے کتنے ہیں لوگ آپ کی زندگی میں، محاسبہ کریں گے؟ دوستو، ہم یا آپ، میں اپنے آپ کو یا کسی کو مستثنا نہیں کرتا، سارے کے سارے لوگ مبتلا ہیں حقوق العباد کی اتلاف میں، ضائع کرنے میں، حقوق العباد کے ساتھ کھلواڑ کرنے میں، تماشا کرنے میں ہم سب کے سب شریک ہیں۔ حقوق العباد صرف مال کا غصب کر لینا نہیں، حقوق العباد صرف ظاہری طور پر کسی پر ظلم و زیادتی کر لینا نہیں، دوستو حقوق العباد کا دائرہ بہت وسیع ہے۔ سارے کے سارے لوگ جنہیں آپ نے آنکھوں کے اشاروں سے برا کہا ہے، جن کو آپ نے ہاتھوں کے اشاروں سے برا کہا ہے، جس کو آپ نے اپنے ہاتھوں کے اشارے سے جس کے عیب کی طرف اشارہ کیا ہے، قرآن کہتا ہے وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ، اگر ہم اپنی زبانوں کے ذریعے سے، اپنی آنکھوں کے اشاروں کے ذریعے سے کسی مسلمان کی عزت و آبرو کو پامال کرتے ہیں، دوستو اس کے لیے بھی تباہی ہے، دردناک عذاب ہے، ویل ہے، وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ، ہمزہ اور لمزہ جو اشاروں کے ذریعے سے لوگوں کی غیبتیں چغل خوری ادا کرتے ہیں، دوستو اس کا بھی محاسبہ ہونے والا، آنکھوں کے اشاروں کے ذریعے سے۔ آپ ذرا اندازہ لگائیں دوستو، کیا شاکیوں کا ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنے شکوا کرنے والے اللہ تبارک و تعالیٰ کے روبرو حاضر ہوں گے؟ سارے کے سارے لوگ آپ جانتے ہیں دوستو کہ ہر کوئی وہاں پر ایک دوسرے کا محتاج ہوگا، کوئی اپنا عمل کسی کو دینے کے لیے تیار نہیں ہوگا، حتیٰ کہ جو عزیز سے عزیز آپ کا جو رشتہ دار ہے۔ قرآن کہتا ہے یوم یفر المرء من اخیہ وامہ وابیہ وصاحبتہ وبنیہ لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنیہ، یاد کرو اس دن کو جس دن انسان اپنے بھائی سے بھاگے گا، وامہ وابیہ، جس دن انسان اپنی ماؤں سے بھاگے گا، جس دن انسان اپنے باپ سے بھاگے گا، جس دن انسان اپنی بیوی سے بھاگے گا، گویا کہ دوستو کوئی کسی کی طرف نگاہ اٹھا کر کے دیکھنے کی جرات نہیں کرے گا کہ کہیں مجھ سے اعمال کا سوال نہ کر لے، ثوابوں کا سوال نہ کر لے۔ اگر ماں جدا ہو سکتی ہے دوستو، آپ کا باپ آپ سے جدا ہو سکتا ہے، بلکہ حدیثوں میں تو آتا ہے دوستو کہ ماں اپنے شیرخوار بچے سے بھی غافل ہو جائے گی، اپنے شیرخوار بچے کو بھی چھوڑ دے گی، یہ صورتحال ہوگی، کیا آپ سے کوئی اپنا انتقام نہیں لے گا؟ ہو ہی نہیں سکتا ہے دوستو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَيُعْطَى هَذَا مِنْ حَسَنَاتِهِ وَهَذَا مِنْ حَسَنَاتِهِ، سارے کے سارے شکوا کرنے والے قطار میں کھڑے ہو جائیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے انصاف کا مطالبہ کریں گے، وہاں پر انصاف ہوگا، حق کو جلائے جائے گا۔ لیکن دوستو حق کیسے آپ دیں گے؟ وہاں تو درہم و دینار نہیں ہے، ہم اپنے ساتھ کچھ لے کر کے نہیں جانے والے،
جس طرح ہم آئے تھے ویسے ہی ہمیں جانا ہے، جیسے میں ابھی آپ کے سامنے ایک حدیث کی تلاوت کروں گا۔ شکوا کرنے والے آپ سے اپنا انتقام لیں گے، آپ کا اپنا حق لیں گے۔ آپ نے فرمایا فَيُعْطَى هَذَا مِنْ حَسَنَاتِهِ وَهَذَا مِنْ حَسَنَاتِهِ، بدلہ دینے کے لیے تمہارے پاس کوئی چیز نہیں ہوگی، تمہارے پاس صرف اور صرف آپ کی نیکیاں ہوں گی دوستو، آپ کی نمازیں ہوں گی، آپ کے روزے ہوں گے، آپ کے صدقات و خیرات ہوں گے۔ اس کو یہ نیکی دے دی جائے گی، اس کو یہ نیکی دے دی جائے گی، اس کو یہ نیکی دے دی جائے گی، آپ کے نیکیوں کا سلسلہ ختم ہو جائے گا، جو پہاڑوں کے انبار کی شکل میں آپ اعمال لے کر کے آئے گے ساری کی ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی، لیکن شاکیوں کا سلسلہ بند نہیں ہوگا دوستو۔ ایسے موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آخر میں کیا ہوگا، انصاف تو ہونا ہی ہونا ہے، حق تم دینا ہی دینا ہے۔ اخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار، ان سارے شکوا کرنے والوں کے گناہوں کو لے لیا جائے گا، ان کے گناہوں کو اس انسان پر لاد دیا جائے گا، اور یہ انسان دوسروں کے گناہوں کے نتیجے میں فطرحت عليه ثم طرح في النار، اس انسان کو دوستو جہنم رسید کر دیا جائے گا۔ مسلم کی روایت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کا سب سے مفلس انسان یہی ہے، اعمال بھی لے کر کے آئے گا لیکن اس کے باوجود اس کے اعمال اسے کام نہیں پہنچائیں گے، فائدہ نہیں پہنچائیں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دوسری حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یحشر اللہ العباد حفاتا عراتا غرلا بہما، اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن لوگوں کو اکٹھا کرے گا، نہ ان کے پیروں میں کوئی جوتیاں ہوں گی، نہ ان کے بدن پر کوئی لباس ہوگا، سارے کے سارے لوگ غیر مختون ہوں گے، جس طرح سے اپنی ماؤں کے پیٹوں سے انہوں نے آج جنم لیا ہو، بہمن کوئی چیز ان کے پاس نہیں ہوگی۔ صحابہ نے پوچھا ما هو البہم، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ما بہمن، بہم کیا ہے؟ قال لیس معہم شیء، کوئی چیز ان کے پاس نہیں ہوگی۔ فینادی منادن بصوت، ایک منادی آواز لگائے گا یسمعہ من بعد کما یسمعہ من قرب، دور اور قریب کے سارے کے سارے لوگ اس منادی کی آواز کو سنیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی آواز لگائے گا انا الملک الدیان، میں بادشاہ ہوں، لا ينبغي لاحد من اهل الجنه يدخل الجنه واحد من اهل النار يطلبه بمظلمه ولا ينبغي لاحد من اهل النار يدخل النار واحد من اهل الجنه يطلبه بمظلمه حتى اللقمه۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی کہے گا لا ينبغي لاحد من اهل الجنه يدخل الجنه، کوئی بھی جنتی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا، یہاں تک کہ اگر کسی جہنمی کو کوئی شکوہ ہے کہ یہ جنت میں جو داخل ہو رہا ہے اس پر میرا کوئی حق ہے، اس نے میرے ساتھ کوئی زیادتی کیا ہے، میرے ساتھ ظلم کیا ہے، میرا کوئی حق چھینا ہے، چاہے وہ مالی حق ہو یا کوئی عرض کا حق ہو، اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے لا ينبغي لاحد من اهل الجنه يدخل الجنه واحد من اهل النار يطلبه بمظلمه، کہ مناسب نہیں ہے کہ کوئی جنتی جنت میں داخل ہو جائے اور کسی جہنمی کو شکوہ ہو اور اس سے اپنے حق کا مطالبہ کر رہا ہو جب تک کہ اس کے حق کو نہ دے دیا جائے۔ یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے فرمایا ولا ينبغي لاحد من اهل النار يدخل النار، حتى کہ جہنمی بھی جہنم میں داخل نہیں ہوگا، یہاں تک کہ اگر کسی جنتی کو شکوہ ہے کہ اے اللہ اس جہنمی پر میرا کوئی حق ہے تو اس جہنمی سے بھی اس جنتی کا حق دلوایا جائے گا، پھر اس کے بعد اسے جہنم میں داخل کیا جائے گا۔ گویا کہ دوستو حدیث یہ کہنا چاہتی ہے کہ کسی بھی حال میں یہ ہو نہیں سکتا ہے کسی کے حق کو ہضم کر دیا جائے، آپ جہنم میں جا رہے ہیں اس کے باوجود اگر کسی جنتی پر کوئی حق ہے، کسی جنتی کا آپ پر حق ہے، تو جہنم میں بھی جائیں گے اس کے باوجود آپ سے حق لیا جائے گا، حتیٰ کہ اگر آپ نے کوئی تماچا بھی مارا ہے تو اس تماچے کا بھی بدلہ دینا پڑے گا۔ قال قلت وكيف انما ناتي عراتا غرلا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیسے بدلہ دیا جائے گا، ہم سارے کے سارے لوگ تو قیامت کے دن غیر مختون اٹھائے جائیں گے، ہمارے پاس کوئی چیز نہیں ہوگی۔ آپ نے فرمایا الحسنات والسیئات، نیکیاں اور برائیاں جن کو تم لے کر کے آئے ہو بدلے کے طور پر دوستو، وہی ساری کی ساری چیزیں لوگوں کے درمیان تقسیم کی جائیں گی۔ یہ ہے اس امت کا سب سے مفلس انسان۔ دوستو حدیث سے نتیجہ یہ نہیں نکلا، اس حدیث کا اگر لب لباب نکالا جائے، اس حدیث کو خلاصے کے طور پر اگر بیان کیا جائے تو اس حدیث کا خلاصہ یہ نکلتا ہے کہ اگر ہم نے حقوق العباد میں کوتاہی کی، لوگوں کے حقوق میں کوتاہی کی، لوگوں کے حقوق کو مارا، لوگوں کی عزت و آبرو سے کھلواڑ کیا، لوگوں کی جان و مال سے کھلواڑ کیا، لوگوں کی غیبتیں کی،
چغل خوریاں کی، ہم نے اپنے ہاتھوں سے اپنے مسلمان بھائی کو تکلیف دیا، تو گویا کہ دوستو وہی انسان قیامت کے دن سب سے زیادہ مفلس ہوگا، حقیقی مفلس وہی انسان ہوگا. اس حدیث میں دو چیزوں کا خاص طور پر تذکرہ ہے کہ وہ انسان یا تو اس نے اپنے کسی مسلمان بھائی کو تکلیف پہنچایا ہوگا، اس کی عزت و آبرو پر ڈاکے ڈالے ہوں گے، یا تو اس انسان نے اس انسان کی جان سے کھلواڑ کیا ہوگا. دو چیزیں، جان و مال سے کھلواڑ کیا ہوگا یا تو اس کی عزت و آبرو سے کھلواڑ کیا ہوگا. ایک چیز کہ مسلمان کی عزت و آبرو کی حرمت، مسلمان کے خون کی حرمت. گویا کہ اسلام یہ پیغام دینا چاہتا ہے کہ مسلمانوں کی عزت و آبرو کا خیال کیا جائے، مسلمان کے خون کا خیال کیا جائے، مسلمان کے مال کا خیال کیا جائے. مسلمان کا خون، مسلمان کا مال، مسلمان کی عزت و آبرو ایک مسلمان پر حرام ہے، کسی انسان کے لیے، کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے کہ کسی مسلمان کے خون کا ہولی کھیلے، کسی مسلمان کی عزت و آبرو سے کھلواڑ کرے، کسی مسلمان کا مذاق اڑائے، کسی مسلمان کا استہزاء کرے. حتیٰ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر فرمایا، بحسب امرئ من الشر ان يحقر اخاه المسلم، کسی بھی انسان کے بدترین ہونے کے لیے، برا ہونے کے لیے صرف یہی کافی ہے کہ وہ اپنے کسی مسلمان بھائی کو حقیر سمجھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے مسلمانوں، ان دماءکم و اموالکم و اعراضکم حرام علیکم کحرمت یومکم ھذا فی شہرکم ھذا فی بلدکم ھذا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمان کی عزت و آبرو کی حرمت، مسلمانوں کے خون کی حرمت کی شدت کو بیان کرنے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو حجۃ الوداع کے موقع پر، جہاں 100,000 سے زائد صحابہ کرام موجود تھے، ایک مقدس جگہ تھی، اس مقدس جگہ پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو جو تلقین کی تھی، دوستو آپ اس حدیث سے اندازہ لگائیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کی عزت و آبرو، مسلمانوں کے خون و مال کو کتنی وقعت دی ہے، کتنی حیثیت دی ہے، کہ آپ نے حجۃ الوداع کے موقع پر اپنے پیغام کے اندر یہ بات فرمائی، الا ان دماءکم و اموالکم و اعراضکم حرام علیکم. اے مسلمانوں، اے میرے صحابہ، تمہارا خون، و اموالکم تمہارا مال، و اعراضکم تمہاری عزت و آبرو، حرام علیکم کحرمت یومکم ھذا، تم پر ویسے ہی حرام ہے جس طرح آج کا یہ دن حرام ہے، جس طرح آج کا یہ شہر حرام ہے، یعنی مہینہ حرام ہے. حرمت یومکم ھذا فی شہرکم ھذا فی بلدکم ھذا. جس طرح سے دوستو ایک انسان اگر احرام کی حالت میں بھی نہیں ہے، اس موقع پر بھی اس مقدس شہر کے اندر اسلام کسی مسلمان کو بلاد حرم میں، حدود حرم میں کسی کانٹے کی اکھیڑنے کی بھی اجازت نہیں دیتا ہے، اسلام کسی کانٹے کو نکالنے کی بھی اجازت نہیں دیتا ہے، اسلام اس مقدس سرزمین پر کسی پرندے کو اکسانے کی بھی اجازت نہیں دیتا ہے، اور خاص طور پر اگر آپ احرام کی حالت میں ہوں تو آپ کے لیے کسی مسلمان کو تکلیف دینا، کسی حدود حرم میں پائے جانے والے کسی کانٹے سے چھیڑ چھاڑ کرنا، کسی پرندے سے چھیڑ چھاڑ کرنا، یہ اور زیادہ شدید ہو جاتا ہے، اس کی حرمت اور زیادہ شدید ہو جاتی ہے. آپ نے اس موقع پر فرمایا کہ اے مسلمانوں، تمہارا خون، تمہارا مال، تمہاری عزت و آبرو ویسے ہی حرام ہے جس طرح آج کا یہ شہر حرام ہے، جس طرح آج کا یہ دن حرام ہے، جس طرح یہ حدود حرام ہیں، کہ ان حدود کے اندر، ان مشاعر کے اندر آپ یہ حرکتیں نہیں کر سکتے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کی خون کی حرمت کے بارے میں ایک حدیث کے اندر فرمایا، لزوال الدنیا احول عن اللہ من قتل رجل مؤمن بغیر حق. مسلمان کی خون سے کھیلواڑ کرنا، مسلمان کے خون کو ناجائز بہانا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک جانتے ہیں کتنی عظیم ہے. لزوال الدنیا احول عن اللہ من قتل رجل مؤمن بغیر حق. اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پوری دنیا فنا ہو جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو پوری دنیا کے فنا ہو جانے کی کوئی پرواہ نہیں ہے، لیکن اگر کسی مسلمان کا ناحق خون بہ جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک پوری دنیا کے فنا ہو جانے کے مقابلے میں کہیں زیادہ شدید ترین ہے. دوست، پوری دنیا فنا ہو جائے، لیکن اگر اس روئے زمین پر کسی مسلمان کا ناحق خون بہ جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک یہ کہیں زیادہ گھناؤنا ہے، کہیں زیادہ سنگین ہے اس دنیا کے فنا ہو جانے کے مقابلے. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک حدیث کے اندر، واللہ لا یؤمن
واللہ لا يؤمن واللہ لا يؤمن. آپ نے تین بار اللہ تبارک و تعالیٰ کی قسم کھاتے ہوئے فرمایا, مسلمان کے خون کی عزت و آبرو کی, اس کی عزت و آبرو کی حرمت کو بیان کرتے ہوئے کہ مسلمان کی عزت و آبرو کی حیثیت کیا ہے, مسلمان کے خون کا مقام کیا ہے, مسلمان کی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگاہوں میں حیثیت کیا ہے. فرمایا واللہ لا يؤمن, خدا کی قسم مومن نہیں ہو سکتا, خدا کی قسم مومن نہیں ہو سکتا, خدا کی قسم مومن نہیں ہو سکتا. تین بار آپ نے قسم کھائی. صحابہ نے فرمایا وما ذاك يا رسول الله, اے اللہ کے رسول وہ کون ہے؟ خابو وخسرو, اے اللہ کے رسول وہ تو ناکام ہو گیا, وہ تو خسارے میں چلا گیا, وہ تو گھاٹے میں چلا گیا. آپ نے اس شخص کے بارے میں تین بار قسم کھا کر کے فرمایا ہے. دوست آپ نے کیا بات کہی؟ آج ہمارے معاشرے میں وہ چیز انتہائی معمولی ہے, چاہے ہم ہوں یا آپ, انتہائی معمولی ہے دوستو, جس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من لا یأمن جارہ بوائقہ, کہ جس کے شر سے اس کا پڑوسی محفوظ نہ رہے, خدا کی قسم وہ مومن نہیں ہو سکتا ہے, خدا کی قسم وہ مکمل مومن نہیں ہو سکتا. اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلا یؤذی جارہ, کہ جو اللہ پر ایمان رکھتا ہو, آخرت پر ایمان رکھتا ہو. گویا کہ دوستو اللہ تبارک و تعالی نے آپ کے ایمان کو معلق کر دیا ہے آنے والی چیز پر. اگر آپ کا صحیح معنوں میں اللہ تبارک و تعالی کے ذات پر ایمان ہے مسلمانوں, اگر صحیح معنوں میں ایمان ہے اللہ تبارک و تعالی کی ذات پر, رسول کی ذات پر, آپ نے فرمایا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر, اور آخرت پر ایمان, فلا یؤذی جارہ, اپنی پڑوسی کو تکلیف مت دو. ومن کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ, اور جو انسان اللہ یوم آخر پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے کہ اپنے مہمان کی عزت کرے. آگے آپ نے فرمایا ومن کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیصمت, کہ جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے کہ وہ حق بات کہے ورنہ خاموش رہے. کہیں آپ کی ناحق بات کے ذریعے سے کسی مسلمان کو تکلیف نہ ہو جائے, آپ کی زبان سے آپ کے بھائی کی عزت و آبرو لٹ نہ جائے, کہیں آپ کی زبان کھلے کسی انسان کی عزت جو ہے سر بازار نیلام نہ ہو جائے. آج ہوٹلوں پر دوستو لوگوں کی عزت و آبرو کی نیلامی کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا ہے دوستو, معاف کیجیے گا. ہوٹلوں پر یا تو غیبتیں ہوتی ہیں, لوگوں کی عزت و آبرو سے کھلواڑ کیا جاتا ہے, یا تو بہتان تراشیاں کی جاتی ہیں. 10 منٹ کی گفتگو چیلنج ہے دوستو, کسی بھی ہوٹل پر بیٹھ کر کے چیلنج ہے میرا یہ, اگر 10 منٹ کسی بھی ہوٹل پر بیٹھ کر کے اگر کسی انسان کے تعلق سے غیبت نہ ہو, چغل خوری نہ ہو, کسی پر انگلی نہ اٹھائی جائے, کسی پر بہتان نہ کیا جائے, تو میں سمجھتا ہوں گفتگو مکمل نہیں ہو سکتی ہے دوست. آپ پوچھیں گے صحابہ نے پوچھا تھا اتدرون الغیبہ, کہ تم جانتے ہو کہ غیبت کیا ہے؟ تو صحابہ نے فرمایا اللہ و رسولہ اعلم, کہ اللہ اس کے رسول بہتر جانتے ہیں. ہم لوگ بھی یہی سمجھتے ہیں کہ میں اپنے بھائی کے تعلق سے جو بات کہہ رہا ہوں وہ جھوٹا ہے, چور ہے, ڈکیتی کرتا ہے, زناکار ہے, بدکار ہے, شراب نوشی کرتا ہے, خیانت کرتا ہے, ڈنڈیاں مارتا ہے, حرام خوری کرتا ہے, میں جانتا ہوں اور یقینی بات ہے کہ وہ کرتا ہے. آپ کہیں گے کہ اس کے اندر وہ عیوب پائے جاتے ہیں, اس کے عیوب کو بیان کیا جا رہا ہے. تو آپ نے کیا فرمایا ذکرک اخاک بما یکرہ, کہ غیبت یہ ہے کہ اپنے بھائی کو ان اوصاف کے ذریعے سے یاد کرو, اس کا تذکرہ کرو جس کو سن کر کے تمہارا بھائی اس کو ناپسند رکھتا ہو. تو صحابہ نے فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کان فیہ ما اقول, کہ جو بات میں کہہ رہا ہوں اگر اس کے اندر وہ چیز پائی جائے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو غیبت کیسے ہو, تو وہ کیا غیبت ہوگی؟ تو آپ نے فرمایا ان کان فیہ ما تقول فقد اغتبته وان لم یکن فیہ ما تقول فقد باہتہ, کہ جو چیز اپنے بھائی کے تعلق سے کہہ رہے ہو اگر اس کے اندر وہ چیز بالفعل پائی جاتی ہے تو وہی تو غیبت ہے, اور اگر نہیں پائی جاتی ہے تب تو بہتان ہے, اس کا انجام تو اور ہی سنگین. جس عیب کا ہم تذکرہ کر رہے ہیں کہ وہ چور ہے, ڈکیت ہے, زناکار ہے, بدکار ہے, اور بالفعل وہ زناکار بھی ہے, بدکار بھی ہے, چوری بھی کرتا ہے, ڈکیتی بھی کرتا ہے, ہم اس کے اوصاف کا ہوٹلوں پر تذکرہ کرتے ہیں دوستو, اسی کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہی تو غیبت ہے. یہ زبان دوستو ہماری آخرت کو تباہ و برباد کرنے والی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر فرمایا تھا یہی ہماری زبان ہے دوستو جو ہمارے سارے اعمال کو رائے گاہ برباد کر دینے والی ہے. ایک جملہ کبھی کبھی نکل جاتا ہے دوستو اور ہمارا یہ ایک چھوٹا سا جملہ ہماری آخرت کو برباد کر دیتا ہے, ایک جملہ. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس زبان کے بارے میں فرمایا تھا من یضمن لی ما بین لحیہ وما بین رجلیہ اضمن له الجنہ, دو چیزوں کی حفاظت کی ضمانت دے دو میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں. اگر تم میں سے کوئی انسان
اپنے دو داڑھوں کے درمیان ہونے والی چیز زبان کی حفاظت کی ضمانت لے لے کہ میری زبان سے نکلے گا تو حق نکلے گا، میری زبان سے نکلے گا تو خیر نکلے گا، میری زبان سے کسی مسلمان کو تکلیف نہیں ہوگی، میری زبان سے کسی کی غیبت نہیں ہوگی، میری زبان سے کسی کی چغل خوری نہیں ہوگی، میری زبان سے کوئی غلط بات نہیں نکلے گی۔ اگر کوئی انسان اپنی زبان کی حفاظت کی ضمانت لے لے اور اپنے دو رانوں کے درمیان اپنے شرمگاہ کی حفاظت کی ضمانت لے لے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ اتنا آسان نہیں ہے دوست، زبان کی حفاظت، شرمگاہ کی حفاظت۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مردوں کے بارے میں فرمایا تھا ما ترکت بعدی فتنة اضر علی الرجال من النساء، اے میرے صحابہ، اے میری امت کے لوگوں، میں تمہارے درمیان مردوں کے لیے عورتوں سے بڑا فتنہ چھوڑ کر کے نہیں جا رہا ہوں، مردوں کے لیے عورت سے کوئی بڑا فتنہ اس روئے زمین پر نہیں پایا جاتا ہے دوستو۔ اس لیے آپ نے فرمایا تھا کہ اگر اپنے شرمگاہ کی حفاظت کی ضمانت لے لو میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ اس زبان کی حفاظت کوئی معمولی کام نہیں ہے دوست۔ اسی لیے جب معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوئی مجھے عمل بتلا دیجئے جس کے ذریعے میں جنت میں داخل ہو جاؤں، تو آپ نے فرمایا تقیم الصلاۃ وتؤتی الزکاۃ، نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، یہ کرو یہ کرو۔ پھر آپ نے فرمایا کہ کیا میں تمہیں الا اخبرک براس الامر وعمودہ وذروۃ سنامہ، کیا میں تمہیں اسلام کی اصل، اسلام کی بنیاد اور اسلام کا ستون اور اس کی کوہان کے بارے میں تمہیں نہ بتلاؤں کہ اسلام کی اصل کیا ہے؟ آپ نے فرمایا رأس الامر الاسلام وعمودہ الصلوۃ وذروۃ سنامہ الجہاد، رأس الامر اسلام ہے اور اسلام کا ستون نماز ہے اور اس کی جو کوہان ہے وہ اللہ کے راستے میں جہاد کرنا ہے۔ پھر آپ نے کہا کہ میں ان ساری چیزوں کا نچوڑ میں تمہیں نہ بتلا دوں کہ جو میں نے جو کچھ بتلایا ہے، نماز پڑھو، زکوٰۃ دو، صدقات و خیرات کرو، حج کرو، یہ کرو یہ کرو، جہاد کرو، کیا میں ان سارے اعمال کا نچوڑ میں تمہیں نہ بیان کر دوں؟ الا اخبرک بملاک ذلک کلہ، ان ساری چیزوں کا نچوڑ کیا ہے؟ ایک لفظ میں آپ نے فرمایا کف لسانک، آپ نے فرمایا کہ میں نے تم سے جو ساری باتیں کہی ہیں ان ساری باتوں کا نچوڑ یہ ہے کہ اپنی زبان کو محفوظ کر لو، اپنی زبان کو روک لو، اپنی زبان کو غلط باتوں سے محفوظ کر لو۔ تو کیا کہا معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انا لمؤاخذون بما نقول، کہ ہم جو اپنی زبان سے جو باتیں کہتے ہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا اس پر میرا مؤاخذہ کیا جائے گا؟ اللہ المستعان، اللہ اکبر۔ آپ نے فرمایا ثقلت کا امک وهل يكب الناس في النار على وجوههم او قال على مناخرهم الا حصائد السنتهم، اے معاذ تمہاری ماں تمہیں گم پائے، وهل يكب الناس، بیشتر لوگ جہنم میں اکثر لوگ اپنی زبان کی نتیجے میں، اپنی زبان کی کاٹی ہوئی چیزوں کے نتیجے میں جہنم میں داخل ہونے والے۔ اس لیے آپ نے ساری چیزوں کے نچوڑ کے بارے میں فرمایا تھا کف لسانک، اپنی زبان کو محفوظ کر لو۔ یہ غیبت آپ کو کہاں لے جانے والی ہے جانتے ہیں دوستو؟ یہ چھوٹی سی بات جو ہماری زبانوں سے نکلتی اپنے مسلمان بھائی کے تعلق سے۔ قرآن کیا کہتا ہے دوستو؟ قرآن نے جو اس کی شناخت کو بیان کیا ہے، اگر آپ تنہائی میں جا کر کے غور سے سنیں گے، غور سے سوچیں گے دوستو، تو آپ کو اس غیبت کی شناخت کا اندازہ ہوگا کہ قرآن کریم نے غیبت کی کیا شناخت بیان کی ہے۔ قرآن کہتا ہے ایحب لأحدکم ان یأکل لحم اخیہ میتا فکرہتموہ، کتنا بڑا دل رکھنے والا انسان، اتنا بڑا جگر ہے کوئی رکھنے والا کہ اپنے بھائی کا گوشت زندگی میں کھا لے، جو زندہ ہو، زندے کا گوشت کھانے میں نفرت نہیں۔ کیا تم اپنے بھائی کا مردار گوشت کھانا پسند کر سکتے ہو؟ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے گویا کہ اپنے مسلمان بھائی کی عزت و آبرو سے کھلواڑ کرنا اپنے مسلمان بھائی، اپنے مسلمان بھائی کا مردار گوشت کھانے سے بھی کہیں زیادہ سنگین ہے، کہیں زیادہ بدترین ہے دوست۔ لیکن ہماری نگاہوں میں اس کی کوئی وقعت نہیں ہے، کوئی حیثیت نہیں ہے دوست۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنے اونچے مقام پر فائز، عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنے اونچے مقام پر فائز، اہل جنت کی سردار عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوستو زبان سے کوئی بات نہیں کہی تھی۔ ہم تو جب کسی کے بگاڑنے پر اترتے ہیں تو ہماری زبانوں پر تالے نہیں رہتے، کن کن اوصاف کو بیان کرتے ہیں جو شاید کہ اس کے وہم و گمان بھی میں نہیں آتے ہوں گے۔ لیکن عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوستو اپنی سوکن صفیہ کے بارے میں کوئی بڑی بات نہیں کہی تھی۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی سوکن صفیہ کے بارے میں ہاتھ کے اشارے سے صرف ان کے
قصر کی طرف ان کے چھوٹے پن کی طرف اشارہ فرمایا تھا کہ صفیہ کا کیا تذکرہ کرتے ہیں، آپ کی صفیہ تو قد کے لحاظ سے چھوٹی ہیں، صرف اتنی سی بات کہی تھی دوستو۔ کیا کہا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا، لقد قلت کلمتا لو مزجت بماء البحر لما زوجت، کہ اے عائشہ تم نے اتنی سنگین بات کہی ہے، اتنی گھناؤنی بات کہی ہے کہ اگر اسے سمندر کے پانی سے ملا دیا جائے تو سمندر کا پانی بھی بدبودار ہو جائے گا، گدلہ ہو جائے گا تمہاری اس بات کے ذریعے سے۔ دوست اگر ہاتھوں کا اشارہ اس قدر سنگین ہے، اس قدر گھناؤنا ہے دوستو، جو سمندر کے پانی کو بھی گدلہ کر دینے والا ہے، تو ہم اپنے کرتوت کا محاسبہ کریں، اپنے اعمال کا محاسبہ کریں۔ دوستو یہ تو رہی بات اپنے مسلمان بھائیوں کی عزت و آبرو کے تعلق سے، دوسرا جو حدیث کا موضوع تھا، جو جز تھا، وہ تھا دوستو ایک مسلمان کی جان سے کھلواڑ کرنا، اس کے مال سے کھلواڑ کرنا، مالوں میں کمی کرنا، کسی کے مال کو ناجائز طریقے سے قبضہ کرنا، کسی کے مال کو ہڑپ لینا۔ دیکھیں دوستو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں کیا فرمایا، آپ نے فرمایا من اقتطع شبرا من الارض توقہ اللہ ایاہ یوم القیامت من سرع ارضین، کہ اگر تم نے کسی انسان کا، مسلمان کا نہیں، اگر کسی بھی انسان کا ناحق ناجائز آپ نے ایک بالشت زمین بھی قبضہ کر لیا، توقہ اللہ ایاہ یوم القیامت من سرع ارضین، قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی اس ایک بالشت زمین کے بدلے سات زمینوں کا توق آپ کے گلے میں ڈالنے والا ہے۔ دوستو گواہی دے دوستو آپ اپنے معاشرے کے بارے میں، اپنی سوسائٹی کے بارے میں، اپنے معاملات کے بارے میں، اپنے بھائیوں کے معاملات کے بارے میں، اپنی زمینوں کے بارے میں، اپنی دکانوں کے بارے میں بتلائیں دوستو کہ کون سا وہ گھر ہے جو ان معاملات سے پاک صاف ہے۔ افسوس ہے دوستو اسلامی سوسائٹی پر، افسوس ہے اسلامی معاشرے پر کہ اگر کہیں لکھاوٹ میں غلطی ہو جائے، اگر زبان سے لے بات کہنے میں غلطی ہو جائے، تو انسان اپنے بھائی کے مال کو ناجائز طریقے سے قبضہ کرنے میں شرماتا نہیں ہے دوستو۔ اور اگر سیاسی طاقت نصیب ہو جائے، کوئی مالی طاقت حاصل ہو جائے، مالوں کے دہانے کھل جائیں، ہمارے ہاتھوں میں سرمایہ آ جائے، ہمارے ہاتھوں میں سیاسی قوت آ جائے، تو ہم اپنی سیاسی طاقتوں کے بلبوتے، اپنی دولت کے بلبوتے، ہم دیکھتے ہیں دوستو علاقے میں جتنی بھی متنازع زمینیں ہیں، اختلافی زمینیں ہیں، انسان کورٹ سے لے کر کے، کچہری سے لے کر کے، تھانوں سے لے کر کے، تحصیل سے لے کر کے، اپنے طاقت کو، بازو کو لگا کر کے، اپنے سارے سورسز کو استعمال کر کے، اپنے ہی بھائی کے مال کو ناجائز طریقے سے قبضہ کرنے کی ناروا کوششیں کرتا ہے، اسے شرم بھی نہیں آتی ہے۔ دوستو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من اقتطع شبرا من الارض توقہ اللہ ایاہ یوم القیامۃ من سبع ارضین، اور آپ نے ایک دوسری حدیث کے اندر فرمایا تھا انکم تختصمون الی ولعل بعضکم ان یکون الحن بحجته من بعض، میں انسان ہوں، تم میرے پاس اپنے معاملات کو لے کر کے آتے ہو، جھگڑے لے کر کے آتے ہو، ہو سکتا ہے اپنی زبان کے لحاظ سے، زبان کی طاقت کے لحاظ سے اپنی بات کو منوا لے جائے، حالانکہ اس کے پاس حق نہیں ہے، اس کے پاس زبان کی طاقت ہے۔ اگر میں تمہاری زبان سے متاثر ہو کر کے، تمہاری بے جا دلیلوں سے متاثر ہو کر کے تمہارے حق میں فیصلہ کر دوں، لیکن تم اس بات کو جانتے ہو کہ حق میرے ساتھ نہیں ہے بلکہ حق میرے ساتھ ہے، تو تم اس بھائی کے حق کو مت لو، فانما اقطع له قطعه من النار، اس لیے کہ جان لو کہ میں تمہارے لیے جہنم کے ایک ٹکڑے کو کاٹ رہا ہوں، میں تمہیں انصاف نہیں دے رہا ہوں، بلکہ میں اس حق کے نتیجے میں تمہارے لیے جہنم کے ایک ٹکڑے کو کاٹ رہے ہوں۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے۔ دوستو آج ہمارے سارے کے سارے معاملات، میں ممبر سے قسم کھا کر کے کہا ہوں کہ بہت سارے مسائل ایسے ہیں ہمارے معاشرے میں، سوسائٹی میں، کہ فریق جانتا ہے کہ حق میرے ساتھ نہیں ہے، وہ جانتا ہے کہ بھائی کی زمین ہے جس کو ناجائز طریقے سے میں قبضہ کرنے کی کوششیں کر رہا ہوں، واللہ للہ فی اللہ، وہ جانتا ہے، اپنے دل سے گواہی بھی دیتا ہے کہ حق اس کے ساتھ ہے، زمانہ بھی اس کے ساتھ گواہی دیتا ہے، لیکن طاقتوں کے بلبوتے پر، سیاسی قوتوں کے بلبوتے پر، دولت کے بلبوتے پر اپنے بھائیوں کے ناجائز زمینوں کو قبضہ کرنے میں، مال کو حاصل کرنے میں اپنی ایڑی سے چوری کا زور لگا دیتا ہے۔ دوست یہی ہے وہ مفلس جس کے بارے میں آپ نے فرمایا تھا وَأَكَلَ مَالَ هَذَا، اس کے مال کو کھایا، اس کا خون بہایا، اس کی عزت و آبرو سے کھلواڑ کیا۔ یہی ہے وہ دوستو جو مفلس ہیں قیامت کے دن، جس کو اسلام نے مفلس قرار دیا ہے۔ دوست مسلمانوں کے حقوق کا خیال کرو۔ وقت مختصر ہے اس لیے میں اپنی بات کو آگے طول نہیں دینا چاہتا ہوں، بس اسی حدیث پر اپنی بات کو ختم کرنا چاہتا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری کی روایت ہے، من کانت عندہ مظلمۃ لاخیہ فلیتحلل منہا
آپ سے میں آخری بات یہ کہنے کے جانا چاہتا ہوں دوستو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے میرے صحابہ، من کانت عندہ مظلمۃ لاخیہ، اگر آپ نے اپنے کسی بھائی پر ظلم کیا ہے، کسی بھائی کی عزت و آبرو سے کھلواڑ کیا ہے، کسی بھائی کے مال کو ناجائز طریقے سے حاصل کیا ہے، کسی کی زمینوں پر ناجائز طریقے سے قبضہ جمایا ہے دوستو، تو موت کے آنے سے پہلے پہلے جا کر کے تلافی کر لو۔ اگر آپ نے اپنی زبانوں سے تکلیف دی ہے، اگر اپنے ہاتھ سے تکلیف دی ہے، تو اگر وہ موت نہیں پایا ہے تو اس سے جا کر کے معافی اور تلافی کر لو۔ درہم و دینار اس دن نہیں ہوں گے قیامت کے دن، تمہارے نیکیاں بدلے کے طور پر دی جائیں گی۔ آپ نے فرمایا فَلْيَتَحَلَّلْهُ مِنْهَا، آج حلال ہو جاؤ، اگر مال لیا ہے تو اس کے مال کو واپس کر دو، اگر تکلیف پہنچائی ہے تو اس سے جا کر کے معافی مانگ لو، اور اگر تمہارا وہ حق وہ مال وہ جا چکا ہے، اگر اس کے ورثہ موجود ہے تو ان کے ورثہ تک جا کر کے پہنچوا دو، اور اپنے ذمے کو بری کر دو، اپنے دامن کو صاف کر لو۔ قیامت کے دن دوستو بدلے کے طور پر صرف اور صرف آپ کی نیکیاں ہوں گی۔ آپ نے فرمایا فَإِنَّهُ لَيْسَ ثَمَّ دِينَارٌ وَلَا دِرْهَمٌ، اس لیے کہ قیامت کے دن درہم و دینار نہیں ہوں گے، من قبل ان یؤخذ لاخیه من حسناته، قبل اس کے کہ وہ دن آ جائے کہ تمہارے پاس بدلے کے طور پر تمہاری نیکیاں ہی نیکیاں ہوں اور تمہاری نیکیاں ہی لوگوں کو بدلے کے طور پر دی جائیں۔ اس لیے اس دن کے آنے سے پہلے پہلے اے مسلمانوں، معافی تلافی کر لو، توبہ کر لو، اگر تکلیف دی ہے تو جا کر کے معافی مانگ لو، اگر کسی کا مال لیا ہے تو اس کو جا کر کے اس کے ورثہ تک پہنچانے کی کوشش کرو، اگر وہ زندہ ہے تو اس کو جا کر کے پہنچا دو، اور اگر اس دنیا میں جا چکا ہے اس دنیا سے۔ یہ آخری بات کہہ کے ختم کرنا چاہتا ہوں تاکہ آپ کے ایک اشکال کا جواب بھی ہو جائے کہ آپ نے کسی کا مال لیا، اس کے ورثہ کا کوئی پتہ نہیں ہے، لیکن آپ کے دل میں اخلاص ہے، آپ کے دل میں تڑپ ہے، حقیقی محبت ہے کہ میں اس کے حق کو دینا چاہتا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت ہے، حدیث ہے، بشارت ہے مسلمانوں آپ کے لیے۔ آپ نے فرمایا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، من اخذ اموال الناس یرید اداءها ادى الله عنه، کہ اگر کوئی انسان لوگوں کے مال کو لیتا ہے اور سچے دل سے اس مال کو ادا کرنا چاہتا ہے لیکن ادائیگی کی کوئی صورت پیدا نہیں ہو پا رہی ہے، یا تو وہ انسان تنگ دستی کی حالت میں ہے، اس مال کو دینے کی طاقت نہیں رکھتا، یا تو اچانک موت کا شکار ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے وہ اپنے حق کو نہیں دے پا رہا ہے، لیکن دینے میں مخلص ہے، سچا ارادہ ہے کہ میں اپنے بھائی کے مال کو ادا کرنا چاہتا ہوں، بشارت ہے مسلمانوں۔ آپ نے فرمایا من اخذ اموال الناس، جس نے لوگوں کے مال کو لیا، یرید اداءها، جسے وہ صحیح معنوں میں سچے دل سے ادا کرنے کا ارادہ رکھتا ہے، عد اللہ عنہ، انشاء اللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی آپ کی طرف سے اس کو بدلہ دینے والا ہے۔ من اخذ یرید اتلافها اتلافه اللہ، لیکن جو کسی کے مال کو لیتا ہے ضائع کرنے کے لیے، واپس نہیں کرنے کے لیے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی اسے ضائع کر دیتا ہے۔ اس لیے اگر آپ نے کسی کے مال کو لیا ہے اور دینے کی نیت سے لیا ہے لیکن نہیں دے سکے تندستی کی وجہ سے، یا موت کی وجہ سے، یا کسی اور پریشانی کی وجہ سے، تو بشارت ہے لوگوں آپ کے لیے، مسلمانوں کے لیے، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے اخلاص کے نتیجے میں آپ کی طرف سے آپ کے اس حق کو ادا کرنے کی ضمانت لی ہے۔ اس لیے مسلمانوں، اپنے حالات کو درست کرو، معاملات کو درست کرو دوستو۔ جو آپ کا معاملہ اللہ اور آپ کے درمیان ہے، انشاءاللہ العزیز اللہ کی ذات سے امید رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو معاف فرما دے گا، وہ اللہ کی مشیت کے تحت ہے۔ لیکن جو بندوں کے حقوق ہیں دوستو، وہ معاف نہیں ہونے والے ہیں جب تک کہ بندہ مصالح کو معاف نہ کر دے۔ اس لیے میں آپ لوگوں سے دلی درخواست کرتا ہوں کہ ہمارے، اگر آپ کے معاملات، چاہے وہ زمینی معاملات ہوں، لین دین کے معاملات ہوں، یا ایک دوسرے کو تکلیف دینے کا معاملہ ہو، تو دوستو موت آنے سے پہلے پہلے اس کو حلال کر لیں، آپس میں تلافی کر لیں، معافی کا معاملہ کر لیں، تاکہ کل قیامت کے دن ہمیں افلاس کا شکار نہ ہونا پڑے، ہم اس حدیث کا مشتاق نہ ہوں جس کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ میری امت کا مفلس انسان وہ ہے جو صلات بھی لے کر کے آئے گا، صیام بھی لے کر کے آئے گا، زکوٰۃ بھی لے کر کے آئے گا، لیکن اس کے سارے اعمال اسے کوئی بھی فائدہ نہیں پہنچائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں مسلمان بنائے، مسلمانوں کے حقوق کو صحیح معنوں میں ادا کرنے کی توفیق ادا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں، پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں۔